बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, इस वक्त मुल्क की सूरत हाल को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि जैसे कई सवाल हैं और हर सवाल जवाब का मुतलाशी है, लेकिन जवाब है कि कहीं से नहीं आ रहा। कई इश्यूज़ हैं और ऐसे मामला चल रहे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे हमारे मुल्क में इमरजेंसी नाफिज हो गई हो या इमरजेंसी जैसी सूरत हाल पैदा हो चुकी है। तो नाज़रीन, इस वक्त सबसे पहले जो मैं बात करना चाहूँगा वो है कि आपको पता है कि 2 रोज़ तक कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस चलती रही और जैसे ही कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। इस मुलाकात के साथ ही जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास का भी फैसला किया गया जो आज होगा। और आज के इस इजलास में ये इजलास इंतहाई अहमियत का हामिल है, क्योंकि इसमें इसाक डार साहब जो हैं वो मुआशी उमूर पर ब्रीफिंग देंगे। और ये भी आप जहन में रखें कि जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें मुआशी जो एक्सपर्ट्स हैं जो इकोनॉमी के, उनसे भी ब्रीफिंग्स ली गई हैं और यहाँ पर वज़ीर ख़जाना से ब्रीफिंग लेकर ये तसल्ली की जाएगी कि आया जो इससे जो दीगर जो माशी माहिरीन हैं उन्होंने जो जो नुकात उठाए हैं या जो जो सवाल उठाए हैं उनके जो है वो हुकूमत के पास क्या जवाब हैं। तो नाजरीन, ये इंतहाई अहमियत का हामिल इजलास होगा और इस इजलास में जो सबसे अहम फैसला होगा वो होगा दहशतगर्दी से मुतालिक। यानी जिससे आपको मैं मुसलसल कहता आ रहा था, अभी तहरीक तालिबान ने खैबर पख्तूनख्वा में पंजे गाड़ना शुरू किए थे तो मैंने ये कहना शुरू किया था कि हमारे इदारे नींद से बेदार हो जाएं, कहीं ऐसा ना हो कि एक बार फिर पाकिस्तान दहशतगर्दी की लपेट में आ जाए। तो बहरहाल इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक तालिबान समेत मुख्तलिफ दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशंस मुनज़्ज़म तरीके से वहाँ काम कर रही हैं और आपको पता होगा कि पिछले चंद ही दिनों के दौरान 100 से ज़ायद हमले किए जा चुके हैं, जिसमें हमारे कई जवान शहीद हो गए हैं और ये शहादतों का सिलसिला है कि रुक ही नहीं रहा। नाज़रीन, इसके अलावा जो सबसे बड़ा फैसला किया गया है जो बहुत खुश आइंद है वो ये है कि अब बराह रास्त जो है वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान से बात नहीं होगी। अब जो भी बात होगी अफ़गान हुकूमत से होगी, क्योंकि जो सरजमीन इस्तेमाल हो रही है वो अफ़गानिस्तान की हो रही है और इस वक्त आप देख रहे हैं कि अफ़गानिस्तान की अंदरूनी जो हालत है वो क्या है और किस बुरी तरह से अफ़गानिस्तान जो है वो आलमी जो एक दुनिया से, यानी इस वक्त दुनिया से कैसे अलग थलग कर होता जा रहा है और कटता जा रहा है। और अगर यही सूरत हाल रही तो आने वाले जो कुछ टाइम होगा उसमें अफ़गानिस्तान पूरी दुनिया से तन्हा होकर रह जाएगा। और ज़ाहिर है कि जिस तरह ख़वातीन की तालीम, उनकी मुलाजमत, ख़वातीन के निकलने, यानी जो ख़वातीन के मसावी हकूक़, यानी जो हकूक़ इस्लाम देता है औरत को, वो हकूक़ तक वह अफ़गान ख़वातीन को मुयस्सर नहीं है। तो यकीनन ये तशवीशनाक बात है और आलमी बिरादरी का इस पर सख्त रद्द अमल आया है। नाज़रीन, मैं इस पर तवील बात नहीं करूँगा कि इस वक्त जो आला अदलिया है हमारी, वो कई सवालात की जद में आ चुकी है और इस वक्त यूँ समझ लें कि अदलिया के अंदर एक एहतसाब का अमल शुरू हो चुका है। नवाज शरीफ के बाद जहांगीर तरीन की नाअहली और उसके बाद दानियाल अजीज़ की नाअहली ने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। अब इस सारे उमूर में जो हाथ नज़र आए हैं या जो प्रेशर नज़र आया है वही एक डर्टी हैरी, यानी रिटायर्ड फैज़ हमीद जो साबिक ISI चीफ थे, उसने हमारे मुल्क के पूरे निज़ाम को तहस नहस करके रख दिया। और उसको ज़ाहिर है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा की मुकम्मल पुष्पनाई हासिल थी। इस पुष्पनाई के नतीजे में जनरल फैज़ हमीद इदारों को लताड़ता चला गया, तहस नहस करता चला गया, वहाँ के पूरे निज़ाम को तबाह करके रख दिया। बिलखुसूस जुडिशरी को उसने उंगलियों पर नचाया, नेब को उंगलियों पर नचाया और सियासी जमातों को उंगलियों पर नचाया और जिस तरह की तोड़ फोड़ की और जिस तरह का इंतशार पैदा किया उसके नतायज आज पूरा पाकिस्तान भुगत रहा है। तो बहरहाल जिस तरह जनरल फैज़ सुप्रीम कोर्ट पर असरअंदाज हुए, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान के लिए सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट लेने के लिए जिस तरह साकिब निसार को इस्तेमाल किया गया और जिस तरह बनी गाला की जो ज़मीन है
वो रेगुलराइज कराई गई। ये तमाम वो सवाल हैं जो आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ा वबाल बनने वाले हैं, और ये वबाल इमरान खान के गले में यकीनन पड़ेगा। तो नाज़रीन, इसके अलावा जिस तरह आप देख रहे हैं कि इस्तीफों का मामला बड़े ज़ोर शोर से जारी है, और आपको याद होगा कि मैं मुसलसल कह रहा था कि पीटीआई इसमें फंस चुकी है, क्योंकि पीटीआई के अरकान इस्तीफा नहीं देना चाहते, और यहाँ तक कि शाह महमूद कुरैशी और परवेज खटक भी इस प्रोसेस से अलग हैं। आज आपने देखा कि जो वफद स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ से मिलने के लिए गया था, उसमें न तो जो अपना पार्लिमानी कमेटी के रहनुमा हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, न तो वो उसके साथ थे, और न ही परवेज खटक साहब इस ग्रुप वफद में गए थे। और ये वफद जो चीफ विप है आमिर डोगर, असद कैसर और कासिम सूरी की जो है वो सदारत में या उनकी क़यादत में स्पीकर से जाके मिला। लेकिन यहाँ पर हैरान कुन बात यह है कि अगर पीटीआई इस्तीफों में सिंसियर होती तो यकीनन ये मरहला ऐसा था कि वहाँ पर जितने भी अरकान असेंबली मौजूद थे, इंक्लूडिंग असद कैसर या अपना आमिर डोगर या कासिम सूरी, वो अपने इस्तीफे तो कम से कम दे देते वहां लिख के कि ये ले हमारे इस्तीफे, ये हम दे रहे हैं, चलें आगे बात करें। तो इस तरह नहीं, अब बात ये की जा रही है कि इनफरादी इस्तीफे हम नहीं देंगे, हम इज्तिमाई इस्तीफे देंगे, क्योंकि इनफरादी इस्तीफों का जो रिजल्ट है वो कुछ यूं है कि जिस तरह अपना इनफरादी इस्तीफों का मामला कुछ इस तरह है कि जिस तरह नवाज इलाही, तालिब नकई की ने जो है वो छुट्टी की दरख्वास्त कौमी असेंबली में दे रखी है, इनका ताल्लुक पीटीआई से है। इसके अलावा जुबैदा जलाल और गुलाम बीबी, गुलाम मोहम्मद लाली, ये वो हैं जिन्होंने जो है वो जो हाजिरी रजिस्टर होता है वहाँ अटेंडेंस भी लगाते हैं, सिर्फ इजलास में शरीक नहीं होते, अटेंडेंस भी लगाते हैं, और मरात तो तमाम ले रहे हैं, लेकिन ये मुकम्मल मरात ले रहे हैं क्योंकि इनकी अटेंडेंस मौजूद है। इसके अलावा 22 अरकान असेंबली ने स्पीकर को फोन करके उन इस्तीफे मंजूर न करने की दरख्वास्त की है। इसके अलावा 6 अरकान असेंबली ऐसे हैं जिन्होंने स्पीकर को कहा है कि उनको जो इस्तीफे पेश किए गए हैं अरकान असेंबली के, उनमें जो हमारे जो दस्तखत हैं वो हमारे नहीं है, वो जाली दस्तखत हैं। यानी मजमूई तौर पर 31 अरकान असेंबली खुलकर सामने आ गए हैं, यानी इनकी जो मजमूई तादाद बताई जा रही है वो 127 है, और 127 के इस्तीफों का मामला है। तो स्पीकर का कहना है कि मैं इज्तिमाई इस्तीफे मंजूर नहीं कर सकता, क्योंकि आर्टिकल 64 जो है वो मुझे मजबूर करता है कि मैं इनफरादी तौर पर जो अरकान असेंबली है उनसे मिलूं, क्योंकि जो लाखों लोगों के वोटों से मुंतखब होकर शख्स आया है उसकी तकदीर का फैसला कोई एक फर्द पार्लियामान में खड़ा होकर नहीं कर सकता। तो आर्टिकल और कवानीन इसके हवाले से वाज़ेह हैं। उन्होंने वफद को ये भी कहा कि भाई आपको याद होगा कि कुछ लोगों के इस्तीफे मंजूर हुए थे तो वो जाके इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे थे, तो जाहिर है कि फिर वहां हमें जवाब भी देनी पड़ी। तो नाजरीन, इस मौके पर स्पीकर ने जो है इनको जो पीटीआई का वफद था उसको बाज़ाब्ता तौर पर दावत दे दी कि आप पार्लियामान में आए, और ये जितने भी मसाइल हैं ये पार्लियामान में ही हल होंगे, और इसको आप जो है वो पार्लियामान से बाहर हल करने की कोशिश ना करें। तो बहरहाल इस मौके पर असद कैसर ने एक शोशा छोड़ा कि हुकूमत ने हमें अबूरी हुकूमत की भी पेशकश की है, और कहा है कि अगर आप पार्लियामान में आए तो हम अबूरी हुकूमत के सेटअप पर भी बात कर सकते हैं, जबकि ये इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। और अपना स्पीकर भी और दीगर जो रहनुमा है अपना हुक्मरान इत्तेहाद के, वो इस चीज़ की वजाहत कर चुके हैं कि ऐसा कोई मामला नहीं है। अगर ऐसा कोई मामला नहीं है तो फिर अबूरी हुकूमत, टेक्नोक्रेट का सेटअप और निगरान के यानी कि जो केयरटेकर सेटअप होता है वो इस तरह के शोशे पीटीआई छोड़कर सोशल मीडिया पर एक वबाल खड़ा करना चाह रही है, बिल्कुल इस तरह जिस तरह एक जाली फर्द की तरफ से एक बहुत बड़ा जो है ब्लेंडर किया गया कि पता नहीं कितने 100 फौजी अफसरान ने इस्तीफे दे दिए हैं। अब होना ये चाहिए कि वो रिटायर्ड फौजी ऑफिसर है या मेजर है, तो फौज को चाहिए कि इस शख्स को का कोर्ट मार्शल करे या इस शख्स को
قانون کے کٹہرے میں لے جایا جائے کہ اتنی بڑی ڈس انفارمیشن کیوں پھیلائی جا رہی ہے اور فوج میں اشتعال پیدا کرنے کی کوشش کیوں کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ابھی ہم بات کریں گے کہ وہی آ رہا ہے ڈرٹی ہیری فیض حمید۔ میں تو سمجھ رہا تھا کہ فیض حمید کو اس وقت تک گرفتار کر لیا گیا ہوگا، فیض حمید اس وقت حراست میں ہوگا، کیونکہ فیض حمید نے جو سازش کی ہے اس نے وزیر اعظم ہاؤس کی جو پرائیویسی ہے، انٹرنل جو سائبر پرائیویسی ہے، اس کو دنیا بھر میں بدنام کیا، اور یہی وجہ ہے کہ مختلف ممالک کے جو حکمران ہیں وہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر بات کرنے سے کتراتے ہیں، اور کئی دنوں تک ایسا ہوتا رہا کہ وزراء بھی بات کرنے سے کتراتے رہے۔ اب اس کے حوالے سے آپ کو یہ مطلب تفصیل سوشل میڈیا پر چل رہا ہوگا کہ میجر ارسلان کو جو اے ڈی سی تھے وزیر اعظم کے، ان کو استعمال کیا گیا، اور ان کی سم سے جو کانٹیکٹ ملے وہ جو اپنا جو سی ڈی آر چیک کیا گیا تو اس میں جو رزلٹ آیا وہ بہاولپور کا آیا، اور اس وقت جنرل فیض حمید کور کمانڈر بہاولپور تھے۔ ناظرین ارسلان جو ہیں میجر ارسلان، اس کو عمران خان کے آخری دنوں میں وہاں تعینات کیا گیا تھا، اور یہ سوچ کر تعینات کیا گیا تھا کہ عمران خان کو کہا گیا تھا آپ تو ویسے جا رہے ہیں لیکن یہاں کوئی ایسا شخص ہو جس کے ذریعے ہمیں یہ پتہ چلتا رہے کہ وزیر اعظم ہاؤس میں کیا ہو رہا ہے۔ تو بہرحال وزیر اعظم ہاؤس میں یہی ہو رہا تھا کہ ایک اے ڈی سی جو تھا وہ ساری ریکارڈنگ کر رہا تھا۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ جو صدر ہیں اس کے تو ملٹری سیکریٹری ہونا کوئی ٹھیک ہے، وہ فوج کے سپریم کمانڈر ہیں، لیکن وزیر اعظم کا ملٹری سیکریٹری کیوں ہونا چاہیے؟ اس کے اے ڈی سی فوج سے کیوں ہونے چاہیے؟ یہ ایک منتخب وزیر اعظم ہے، ایک الیکٹڈ وزیر اعظم ہوتا ہے، اور اس ایسے عہدے پر فائز شخص کا جو اے ڈی سی یا جو اپنا جو ملٹری سیکریٹری ہو، اس کی ضرورت کیا ہے؟ آخر کیوں جو ہے وہ فوج ایک سول حکومت یا ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کے جو معاملات ہیں اس پر نظر رکھے؟ تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے کو بھی ختم کر دیا جانا چاہیے کہ وہ فوج کا جو تعلق ہے وہ سپریم کمانڈر سے یعنی پریزیڈنٹ کی حد تک محدود ہو، اور منتخب وزیر اعظم کے طرف اس معاملے کو نہیں لانا چاہیے تھا۔ ناظرین جس طرح جو ہے وہ میجر ارسلان کو فوری طور پر تحویل میں لیا گیا اور اس نے بہت بڑے انکشاف کیے ہیں، یعنی ریکارڈنگز کے علاوہ لائیو جو کالز ہیں وہ بھی انہوں نے جو ہے وہ وہاں تک پہنچائیں ڈرٹی ہیری فیض حمید تک، اور اس کے علاوہ جو مختلف اجلاس تھے ان کی ریکارڈنگز مسلسل ریکارڈنگ کا سلسلہ جاری تھا، اور وہ ریکارڈنگز فیض حمید کو بھیجی جا رہی تھی، اور جو وزیر اعظم کو ابتدائی طور پر رپورٹ دی گئی اس میں یہ کہا گیا کہ یہ را کی حرکت تھی، لیکن را کو چھوڑ دیں، یہ ان کی اپنی جو اعمال تھے۔ اب دیکھنا ہم نے یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اب کون سا قدم اٹھاتی ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ میجر ارسلان کے ساتھ جنرل فیض حمید کا کیا معاملہ کرتی ہے، اور وہ جو چیزیں ریکارڈ ہوتی تھیں وہ جنرل باجوہ تک بھی پہنچتی رہیں، اور مختلف ہاتھوں عمران خان تک بھی پہنچتی رہیں، اور اس کے بعد وہ لیک ہونا شروع ہوئی۔ تو یہ جو سائبر اٹیک تھا وزیر اعظم ہاؤس پر، اس میں سابق چیف آف آرمی اسٹاف اور سابق لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید اور میجر ارسلان اور بھی اس کا ایک پورا چین ہوگی جو اس میں ملوث ہوگی، تو ایسے کرداروں کو بھی منظر عام پر لانا بہت ضروری ہے۔ معاملے کو یہیں پر ختم نہیں کر دیا جانا چاہیے کہ جی بس ایک بندہ تھا، وہ بندہ ہم نے پکڑ لیا، نہیں میجر ارسلان تھا ہم نے اس کو پکڑ لیا، اب کیا ہوگا؟ اس کی نوکری چلی جائے گی، اس کو 2-4 مہینے کی سزا دیں گے اور اس کے بعد پھر اس کو گھر بھیج دیں گے۔ یہ نہیں ہے، اب اس پوری چین کو بے نقاب ہونا چاہیے، اس پوری چین کو پکڑ کر کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے۔ اب یہ اسٹیبلشمنٹ کا امتحان ہے کہ وہ اپنے افسران کے خلاف کس طرح کی کارروائی عمل میں لاتی ہے۔ اب اگر نہیں تو جس طرح اس دن میں نے کہا تھا کہ ریکارڈنگ کا جو بھی سسٹم ہوتا ہے وہ سارا اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہوتا ہے، اور سارے اختیارات وہاں پر ہوتے ہیں، اور سارے ایکوپمنٹس وہاں پر ہوتے ہیں، کس کی کب کہاں تو ریکارڈنگز کرنی ہے یہ فیصلے وہیں پر ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین یہ آپ ایک 2 تصاویر دیکھ رہے ہیں، یہ چودھری برادران کی تصاویر ہیں، ذرا غور سے دیکھ لیں۔ یہ ہیں مزے، یعنی جب پنجاب کے عوام آٹے کے لیے پریشان ہے، کھانے کے لیے پریشان ہے، اور سیلاب زدہ علاقوں میں لوگ امداد کے لیے پریشان ہیں، تو چودھری برادران کو دیکھ لیں کہ چارٹرڈ فلائٹ میں
کس طرح جو ہے وہ ڈنر فرمائے جا رہے ہیں اور کس طرح ایک شاہی شہزادوں کی طرح بیٹھے ہوئے کھا رہے ہیں. یہ سوال، یہ جو تصاویر ہیں، یہ بہت بڑے اور کئی سوالات چھوڑ رہی ہیں ہمارے ملک کے جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس کے لیے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا جواب کیا آتا ہے. ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ماہ پہلے میں نے ایک ویلاگ کیا تھا. اس ویلاگ میں میں نے یہ اس وقت آپ کی اسکرین پر ہوگا، تو اس میں نے جو ہے وہ تفصیل سے آپ کو بتایا تھا کہ بشرا بی بی یعنی پنکی پیرنی اور عمران خان کے درمیان علیحدگی ہو چکی ہے. اور علیحدگی جو ہے وہ ظاہر ہے فی الحال ڈسکلوز نہیں کی جا رہی، لیکن علیحدگی ہو چکی ہے. تو ناظرین، وہ علیحدگی آج ان کے جو بیٹے ہیں محمد موسیٰ مانی کا، انہوں نے ایک نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ بشرا بی بی اور عمران خان کے درمیان علیحدگی ہو چکی ہے. جی سیپریشن ہو چکی ہے، بالکل ہو چکی ہے، بٹ ڈائیورس نہیں ہوئی ہے. جی اینڈ سیکنڈلی اب پھر سے آپ لوگ واپس اسی ٹاپک پہ آ گئے ہیں، پرسنل میٹرز پہ. اور میں نے آپ کو خاص یہ بتایا تھا کہ if I'm gonna talk only about the controversy on the marriage, on the third marriage of Khan Saab. اب یہ علیحدگی جو ہو چکی ہے، اس علیحدگی کے پیچھے کے جو اسباب ہیں وہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہیں. اور بشرا بی بی نے جو کرپشن کی وہ معاملہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہے. اور ملک ریاض سے جو مال بٹورا گیا وہ بھی اس سوال کا جواب بھی وہ سوال بھی جواب طلب ہے. اور جس طرح جولری اور یہ چیزیں بیچی گئیں، وہ رقم کہاں گئی، یہ سوال بھی جواب طلب ہے. اور اپنا جو فرح گوگی تھی، اس نے پنجاب میں جو لوٹ مار کی اور وہاں سے جو پیسہ آیا وہ کہاں گیا، یہ سوال بھی جواب طلب ہے. اور اس کے علاوہ جو پورا سرکل بنا ہوا تھا، ایک گروپ بنا ہوا تھا جو کرپشن کر کے اور پیسے بٹور رہا تھا، یہ سوال بھی جواب طلب ہے. اور اپنا بنی گالا کس طرح ریگولرائز ہوا، اب اس حقیقت سے بھی پردہ اٹھنا چاہیے. اب وقت آ چکا ہے، اب حقائق کو سامنے لانا چاہیے، عدلیہ کے کردار کو سامنے لانا چاہیے. بتا دینا چاہیے کہ جسٹس صدیقی کو کیسے ہٹایا گیا. بتا دیا جانا چاہیے کہ جنرل اپنا جسٹس فائز عیسیٰ کو کیوں وکٹمائز کیا گیا، کیوں اس کے خلاف ریفرنس داخل کیا گیا، اور اس وقت تک اس کے خلاف ایک ریفرنس پڑا ہوا ہے. اور آخر کیوں بینظیر بھٹو کے حوالے سے ایک ریفرنس سپریم کورٹ میں کئی سالوں سے پڑا گل سڑ رہا ہے، اس کو نہیں دیکھا جاتا. اور آخر کیوں جو ہے وہ اس کا جو معاملہ ہے عمران خان کے جو کیسز ہیں ان کو کیوں نہیں دیکھا جا رہا. اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں. اور عدلیہ آخر اپنے گناہوں کا اعتراف کیوں نہیں کرتی، کیوں 263 کے حوالے سے جو انٹرپریٹیشن کر کے پنجاب میں جو ایک بحران پیدا کیا جس نے ملک کی معیشت کو تباہ کر کے رکھ دیا، صرف ایک فیصلے نے اور ایک دوسرے فیصلے نے، وہ بھی لاہور ہائی کورٹ کے جو جسٹس ہیں ان کے جو ہے وہ ایک فیصلے نے پورے پنجاب میں ایک سیاسی انتشار برپا کر رکھا ہے. آخر عدلیہ اپنے پاؤں پر اب تو کم سے کم عدلیہ کو بھی نیوٹرل ہو جانا چاہیے، عدلیہ کو اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا چاہیے اور عدلیہ کو قوم سے معافی مانگنی چاہیے. اسی میں ہی سب کی بہتری ہے تاکہ ملک میں ایک سیاسی استحکام پیدا ہو سکے. بہرحال ناظرین، جس طرح بشرا بی بی اور عمران خان کے درمیان علیحدگی ہو چکی ہے، اسی طرح پرویز الہی، پرویز خٹک اور عمران خان کے درمیان بھی علیحدگی کے آثار نظر آنے لگے ہیں. اور فواد چودھری نے بھی علیحدگی کا فیصلہ کر لیا ہے کافی حد تک، اور یہ لوگ اس حق میں ہیں. اور میرے خیال میں کہ شاید کوئی فارورڈ بلاک بھی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کیونکہ آلریڈی پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ پارلیمنٹ میں موجود ہیں اور مزید کتنے لوگ ہیں جو پارلیمنٹ میں جانا چاہتے ہیں، تو ان کی ایک فہرست بنا کے اور پھر عمران خان کو اپنے فیصلے سے آگاہ کر دیا جائے گا. میرا خیال ہے کہ جو جنوری ہے وہ عمران خان کے لیے تباہ کن ثابت ہوگا. اور جنوری میں عمران خان کی جو ہے وہ، جہاں تک میں دیکھ رہا ہوں کہ عمران خان کی علیحدگی جو ہے وہ طلاق میں بدل جائے گی، اور جنوری میں عمران خان جیل چلے جائیں گے، اور جنوری میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کو شاہ محمود قریشی ٹیک اوور کر لیں گے، اور جنوری میں ہی جو ہے وہ بڑے بڑے کیسز کے فیصلے آنا شروع ہوں گے.
اور جنوری میں ہی پاکستان درست سمت اختیار کرنا شروع کر دے گا. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آج جو قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی ہے اس میں دہشت گردوں کے خلاف جو بہت بڑے آپریشن کی تیاری کی جا رہی ہے اس کے لیے جو مالی معاملات ہیں اس کو کس طرح حل کیا جائے گا. اللہ کرے کہ کوئی اچھا حل نکل آئے اور اچھی سے معاملات ہو جائیں تو بہتر ہے، کیونکہ دہشت گردی کا کلا کما بہت ضروری ہے اور ابتدائی طور پر ہونا بہت ضروری ہے. ادروائز آگے چل کے صورتحال مزید بگڑ سکتی ہے. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.